السلام علیکم دوستو، آج ہم بات کرنے والے ہیں بیٹری کے بارے میں۔ اکثر دوستوں کو ضرورت پڑتی ہے، جیسے کہ مجھے ضرورت پڑی ہے جنریٹر کے لیے بیٹری خریدنے کی، تو اس میں میں آپ لوگوں کو بھی ریکمینڈ کروں گا کہ یہ میں بیٹری لے کر آیا ہوں جنریٹر کے لیے۔ اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ اس کا اوساکا ہے اور سولر 50 اس کا ماڈل ہے۔ باقی یہ 5 پلیٹس پر سیل اس میں لکھے ہوئے ہیں۔ تو یہ جو ہے یہ بالکل نئی بیٹری میں جو ہے وہاں دکان سے لے کر آیا ہوں، اور ادھر ہی انہوں نے اس ڈبے کو میرے سامنے کھولا اور اس کے بعد انہوں نے اس میں پانی وغیرہ ڈالا اور اس بیٹری کو تیار کیا۔ تو یہ بیٹری جو انہوں نے مجھے دی ہے، انہوں نے جو ریٹ بتایا وہ 2400 بتائے، تو جب میں نے ان سے کام کرایا تو انہوں نے پھر 2300 کی ہے، اور پھر 2200 میں بات انہوں نے ڈن کر لی، تو 2200 کے میں ان سے خرید کے لے آیا۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جنریٹر کے لیے بالکل صحیح رہے گی، اور ان کے مطابق وہ بھی کہہ رہے تھے کہ آپ کے آرام سے ایک سال سے پلس نکال دے گی، ایک سال، ڈیڑھ سال یا دو سال تک نکال دے گی۔ تو میرے دوستو، اس میں میں آپ لوگوں کو اسی لیے یہ بات کرنے جا رہا تھا کہ اس بیٹری کی ضرورت ہمیں بیک اپ کے لیے نہیں پڑتی ہے۔ اس کا کام صرف اتنا ہے کہ جنریٹر کو سلف مار کے اس کو سٹارٹ کر لے۔ تو سلف مار کے اس کو سٹارٹ کرنے کے لیے یہ بیٹری بالکل کافی ہے، اور اس میں زیادہ مہنگی بیٹری کی ضرورت نہیں ہے۔ تو آپ لوگ بھی اگر چاہیں تو اس میں 2200 روپے کی بیٹری، اور آپ لوگ اس میں یہ خرید کے لے آئیں۔ یہ اوساکا جو کمپنی کی بنی ہوئی ہے، یہ سولر اسپیشلائزڈ بیٹری۔ باقی اس کی جو ہے نا، باقی ڈیٹیل اس کے اوپر وغیرہ لکھی ہوئی ہے، تو اس کی تو ہمیں خاص ضرورت نہیں ہے۔ آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، یہ بالکل ڈبل پیک بیٹری جو دے رہے ہیں۔ اس کے ریٹ آپ لوگ دوبارہ یاد دہانی کے لیے میں بتا دوں کہ 2300-2400 وہ بتا دیتے ہیں، لیکن یہ کہ 2200 تک وہ آپ کو دے دیں گے۔ تو میں بھی جو ہے ابھی ان سے لے کے آیا ہوں 2200 میں۔ تو اگر آپ کو جو ہے نا جنریٹر کے لیے استعمال کرنی ہے، 2.5 kV، 3 kV، 3.5 kV، تو اس کے لیے پھر یہ بیٹری بہت بہتر ہے۔ لیکن اگر آپ نے بیک اپ کے لیے استعمال کرنی ہے، یعنی جیسا کہ اگر آپ نے 12 وولٹ کے کوئی پنکھے وغیرہ چلانے ہیں یا بلب وغیرہ چلانے ہیں، تو اس کے لیے پھر آپ کو اس کے علاوہ جو ہے بڑی بیٹری آپ کو لینی پڑے گی۔ تو اس پر میں پھر الگ سے ایک ویڈیو بنا لوں گا، اور اس میں کچھ چیزیں ڈسکس کر لیں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ لوگوں نے کوئی اور چیز کوئی پوچھنی ہے، تو پلیز آپ اس کو کمنٹ میں لکھ کے بھیج دیجئے، تاکہ میں اس پہ پھر ویڈیو بنا کے آپ لوگوں کو گائیڈ کر سکوں گا۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو آپ اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور اگر آپ نے اس چینل کو بھی سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو بھی سبسکرائب کیجئے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ، السلام علیکم۔